সে তুম মর দিয়ে যাওবে এভাবে বলজন জওয়ান কে লোগো তারিখ সে তুম মর দিয়ে যাওবে আর মান মানবাদ মে ঢাল কর তুম তোড় দিয়ে যাওগে দেশ কে অন্দর জো ফিতা ভ্রষ্ট আপতে লাগাতার তুলপ রহি হে বহুজন সমাজ কে হিরো মেরি মাতা বহনো তোমারে লিয়ে জো তুম ঘর মে সো রহে হো और तुम्हारे हक अधिकार तो रोज गली छीने जा रहे हैं ये तुम्हारे लिए बड़ा घातक साबित होगा मेरी बात को याद रखना अगर तुम अपनी घर से नहीं निकले अगर तुम अपने हक अधिकारों के लिए तुमने अपनी आवाज को बुलंद नहीं करा मैं संविधान की बात करने के लिए आया हूँ मैं उस भारतीय संविधान की बात करने के लिए आया हूँ जिसमें समानता संतुता भाईचारे का पैगाम दिया जाता है मैं उस संविधान की बात करने के लिए आया हूँ जिसमें सबको समान रखा गया है मैं उस संविधान की बात करने के लिए आया हूँ जिसमें तुम्हें आरक्षण दिया गया है मैं उस संविधान की बात करने के लिए आया हूँ जिसमें मजदूर और किसान के बेटे को सीएम पीएम और पीएम बनने का अधिकार दिया है मैं उस संविधान की बात करने के लिए आया हूँ जिसने जिसको एक मजदूर के बेटे ने लिखा मैं उस संविधान की बात करने के लिए आया हूँ जिसको स्कूल जाने से रोका गया उसने अपने देश का संविधान तैयार करके दिखा दिया मैं बहुजन समाज के लोगों मैं कोई नेता नहीं मैं तुम्हारा बेटा होने के उद्देश्य से मेरी बहनों तुम्हारा भाई होने के उद्देश्य से मैं तुम्हें जगाने के लिए आया हूँ मैं भीम आर्मी का एक कार्यकर्ता होने के उद्देश्य से ये तुम्हें कहने के लिए आया हूँ कि फूलों की कांटों की हिफाजत फूल क्या करते हैं अरे मेरे बहुजन समाज के लोगों कांटों की हिफाजत फूल क्या करते हैं और अधिकार कभी मांगने से नहीं मिलते अधिकार छीने जाते हैं अधिकार छीने जाते हैं आप लोग देख रहे हो कि देश के अंदर हमारे समाज के लोगों को राजस्थान में मट्टी छूने पर मार जा रहा है हमें बादल साहब ने पानी पीने का अधिकार दिया आज बहुजन समाज के लोगों पिछले भी पी रहे हो लेकिन राजस्थान सरकार में हमारे बच्चे को मट्टी छूने पर मार दिया जाता है मूल झुकने पर मार दिया जाता है यह संविधान पर हमला है कब तक तुम घर में बैठे रहोगे कब तक तुम आवाज को बुलंद नहीं करोगे बाबा साहब का संघर्ष बेकार हो जाएगा मैं तुम्हें यह कहने के लिए आया हूँ हमारा जो आंदोलन या संविधान बचाओ यात्रा है आरक्षण जमीन वापस करो ये आंदोलन है इस आंदोलन के माध्यम से मैं तुम्हें यह कहने के लिए आया हूँ कि हमारा आरक्षण समाप्त कर दिया है सरकार ने हमारा बच्चा जो पहले बीटेक कर लेता था जो पॉलिटेक्निक कर लेता था एमबीबीएस करता था पीएचडी करता था उसके पास सिर्फ एक लाख रुपए महीना देने के लिए फीस नहीं है और जबकि बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ने और बहुजन समाज के लोगों को तुम्हें आरक्षण में प्रावधान दिया चाहे वो दलित का बेटा हो चाहे वो मुस्लिम का बेटा हो चाहे वो पिछड़े वर्ग से आता हो उसको ये कहा कि यदि मेरे बहुजन समाज के लोगों के पास शिक्षा ग्रहण करने के लिए अगर धन नहीं होगा तो सरकार उसकी व्यवस्था करे इनको जीरो बैलेंस पर अर्थात फ्री में इनको मुफ्त में शिक्षा दी जाएगी लेकिन आज बहुजन समाज के लोगों आज पढ़ने वाले बच्चे आज मेरे बहुजन समाज का बच्चा पॉलिटेक्निक नहीं कर पा रहा है वो बीटेक नहीं कर पा रहा है वो एमबीबीएस नहीं कर पा रहा है तो मैं तुम्हें बहुजन समाज के लोगों पूछना चाहता हूँ क्या तुम पढ़ोगे नहीं क्या तुम शिक्षा नहीं ग्रहण करोगे डिग्री हासिल नहीं करोगे ग्रेजुएट नहीं करोगे बनोगे एमबीबीएस नहीं बनोगे पीएचडी नहीं करोगे तुम कैसे भी बनोगे तुम कैसे कलेक्टर बनोगे मैं तुम्हें बहुजन समाज के लोगों क्या पूछ रहा हूँ मैं बहुजन समाज के लोगों तुम्हें यह बताने के लिए आया हूँ दिन प्रतिदिन तुम्हारे अधिकार काटे जा रहे हैं दिन प्रतिदिन तुम्हारे अधिकारों के साथ में उपाघात किया जा रहा है आर्टिकल 15 में जो आरक्षण दिया गया है संविधान में जो हमें आरक्षण दिया गया है कितने देश के अंदर डीएम और एसएसपी हमारे हैं कितने शिक्षक आयोग में हमारे लोगों को रखा गया है कितने लोग हमारे आयोग में रखा गया है चाहे वो शिक्षण संस्थान हो चाहे वो प्रशासनिक अधिकारी का मामला हो और चाहे वो यूपीएससी आयोग हो मैं आपको ये पूछने के लिए आया हूँ बहुजन समाज के लोगों तुम कब तक घर में छिपकर अपने अधिकारों को छुपवाते रहोगे तुम कब तक इन अधिकारों को छिनवाते रहोगे सब लोग कहते हैं अभी हमारे पदाधिकारियों ने भी कहा कि बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर हमें सब कुछ दिया है
انہوں نے اپنا گھر چھوڑا پریوار چھوڑا بچے بلیدان کیے اپنے بچوں کو کندھا دیا اس سے بڑا بلیدان نہیں ہو سکتا لیکن بابا صاحب کی انتیم اچھا یہی تھی بابا صاحب ڈاکٹر امبیڈکر کو راشٹرپتی بنانے کے لیے کہا گیا لیکن بابا صاحب ڈاکٹر امبیڈکر نے کہا کہ میں راشٹرپتی بننے کے لیے نہیں میں ان دبے کچلے سماج کے لوگوں کو برابر کا ادھیکار شکشا کا ادھیکار ڈیم سی ایم اور پی ایم بننے کا ادھیکار دلانے کے لیے آیا ہوں اور وہ تمہیں سمویدھان میں سب کچھ دیا لیکن ہم لے نہیں پائے کیوں نہیں لے پائے بابا صاحب نے کہا کہ اے میرے بہوجن سماج کے لوگوں تمہارا اگر ادھار ہو سکتا ہے وہ شکشا کے ودیالیہ میں جا کر ہو سکتا ہے اگر تمہارا ادھار اگر تم آگے بڑھ سکتے ہو تمہارے پاس ایک ہی راستہ ہے وہ شکشا ہے وہ شکشا ہے لیکن تمہارے لیے ویوستھا سرکار نے کیا کری جب دیکھا کہ یہ پرائمری اسکولوں میں اچھی طرح پڑھ رہے ہیں یہ پرائمری سرکاری اسکولوں میں اچھی اچھی شکشا گرہن کر رہے ہیں تو سرکار نے پرائمری اسکولوں میں تمہیں دلیا پھیلانا شروع کر دیا کہ یہ دلت مسلم پچھڑوں کے بچے دلیا کھا کر اپنے گھر میں چلے جائیں گے اور یہ ان کے اندر بدھی نہیں رہے گی یہ کبھی ڈی ایم کلیکٹر نہیں بن پائیں گے یہ کبھی سوال نہیں کر پائیں گے یہ سی ایم اور پی ایم نہیں بن پائیں گے پہلے تمہیں آج دلیا کھلا کر تمہیں گھر واپس بھیجا جا رہا ہے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں یہ بتانے کے لیے آیا ہوں کہ کب تک تم چھپے رہو گے کب تک تم ڈرتے رہو گے سمویدھان میں سب کو جب سمان کا ادھیکار دیا ہے سب کو برابر کا ادھیکار دیا ہے اور پھر تم موج کو نہیں رکھ سکتے تم گھوڑی پر کیوں نہیں کر سکتے تم ڈی ایم ڈی ایم ڈی ایم کیوں نہیں بن سکتے میں تمہیں کیول یہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں آج اس دیش کے اندر سمویدھان ہے میں سینہ ٹھوک کر بول رہا ہوں کہ ہے کسی کی حیثیت کہ میرے سماج پر اتیاچار کرتے میری بہن کو کوئی یاد اٹھا کرتے ملے ہے کسی کی حیثیت بھارتیہ سمویدھان اس کا ایسا علاج کرے گا کہ سات پیڑھیاں اس کی یاد رکھے گی یاد رکھنا لیکن جب تک تم اپنے طاقت کو سمویدھان کو اس دیش کے آئین کو انوچھید سے سمویدھان کو نہیں پڑھو گے بابا صاحب یہ کہہ کر گئے اگر تم اتار چاہتے ہو تو ان سمویدھان کو پڑھنا دیش کے اندر دو گھنٹیاں بیٹھی ہیں بہوجن سماج کے علاوہ دیش کے اندر دو گھنٹیاں بیٹھی ہیں ایک مندر میں گھنٹہ بیٹھتا ہے اور ایک اسکول میں گھنٹہ بیٹھتا ہے تم کون سے دوار میں جانا چاہتے ہو بابا صاحب نے کہا کہ تمہارے لیے سب سے بڑے گھر مندر ہیں اگر تمہارے لیے ادھار کے کوئی راستے ہیں تو وہ شکشا کے دوار ہیں وہ ودیالیہ ہیں وہ اسکول ہیں تو تمہیں میں یہ کہنے کے لیے ہوں کہ اگر اپنی انتی چاہتے ہو تو منوادی راستے کو چھوڑ کر ودیالیہ میں اچھی شکشا گرہن کرو اگر تم اپنی انتی چاہتے ہو بہوجن سنتوں مہاپرشوں کو جان لو اگر تم ابھی ان کو نہیں جان پائے تو ودیالیہ لوگ تمہارے لیے قربانی کی بیڑیاں لے کر تیار بیٹھے ہیں میں کہنے کے لیے ہوں تمہیں اور آرکشن اور زمین جہاں تک آرکشن کی بات ہے تمہارا آرکشن بالکل سماپت کر دیا گیا ہے میں تمہیں یوں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہمیں آرکشن سیٹیں نہیں ملے گی جب ہمارے ادھیکاریوں کو پروموشن نہیں ہوگا جب ہمارے لوگ آیوگ میں نہیں ہوں گے جب ہمارے ڈی ایم ایس ایس پی نہیں بنے گا تو تمہاری بات کو کون سنے گا مجھے بہوجن سماج کے لوگوں بتاؤ تمہاری بات کو کون سنے گا بابا صاحب نے جب آرکشن لاگو کرایا آرکشن کی ویوستھا سمویدھان میں کری بابا صاحب کی لال سنتان مرتیو کو پراپت ہو چکی تھی جس سمے لندن میں گول میز کانفرنس میں بابا صاحب کو ڈاکٹر امبیڈکر کو جانا تھا تو ان کی دھرم پتنی ان سے کہنے لگی کہ ہماری لال سنتان مرتیو کو پراپت ہو چکی ہے اور تم میٹنگ میں جانے کی بات کر رہے ہو تو بابا صاحب نے اپنے پریوار کو اپنی دھرم پتنی کو یہ اتر دیا تھا کہ تمہارا ایک بیٹا مرا ہے اگر میں آج گول میں سمیلن میں نہیں گیا تو میرے اس دبے کچلے سماج کے ادھیکار چھن جائیں گے اور یہ کبھی آیوگ میں نہیں بیٹھ پائے گا یہ کبھی شکشا گرہن نہیں کر پائے گا بابا صاحب لندن پہنچے اور گول میں سمیلن میں ڈٹ کر بولے اور یہ کہا کہ اے میرے بہوجن سماج کے لوگوں اے میرے بھارتوش کے لوگوں راشٹر سمیلن انتراشٹر سمیلن میں یہ چنگھار تھا بابا صاحب یہ کہتے ہیں کہ دیش اور دنیا کے اندر سب سے زیادہ اگر کسی کی آبادی ہے تھوڑا پانی دے دیش کے اندر سب سے زیادہ کسی کی آبادی ہے تو وہ دلتوں کی ہے مسلموں کی ہے پچھڑوں کی ہے تو پھر اس کو ادھیکاروں سے آج بھی ونچت کیوں ہے
देश के अंदर अगर सबसे ज्यादा किसकी आबादी है तो दलितों की है, मुस्लिमों की है, पिछड़ों की है, तो फिर ये अधिकारों से वंचित क्यों है? हमारे एमएलए चुनकर विधानसभा में और संसद में क्यों नहीं जा सकते? हमारे डीएम और कलेक्टर क्यों तैयार नहीं हो सकते? मैं पूछना चाहता हूं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में, तब जाकर बहुजन समाज के लोगों तुम्हें आरक्षण की व्यवस्था बाबा साहब ने की थी, ये ध्यान रखो। बाबा साहब ने तब जाकर तुम्हें आरक्षण की व्यवस्था लागू कराई और आरक्षण लागू कराने के बाद बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ये भी कहते हैं कि ऐ मेरे बहुजन समाज के लोगों, मैं तुम्हें आरक्षण की व्यवस्था लागू कराकर जा रहा हूं। ऊंचे ऊंचे तुम्हें मंच मिलेंगे, चढ़ियो जाना चढ़ियो, बड़े बड़े तुम्हें कॉलेज मिलेंगे, पढ़ियो जाना पढ़ियो, बड़े बड़े तुम्हें मंच मिलेंगे, चढ़ियो जाना चढ़ियो, और बड़े बड़े तुम्हें कॉलेज मिलेंगे, पढ़ियो जाना पढ़ियो, और भेड़ और बकरी एक खाट पर पानी पिएगी। मैं ऐसी व्यवस्था लागू करके जा रहा हूं, लेकिन ये मनवादी लोग आरक्षण को हथियार बनाकर तुम पर इस तरह से इस्तेमाल करेंगे जिस तरह से आज आरक्षण हमारे ऊपर इस्तेमाल किया जा रहा है। मैं बहुजन युवाओं तुम्हें पूछना चाहता हूं, क्या एमपीएमएलए संसद और विधानसभा में नहीं है? क्या एमपीएमएलए उत्तर प्रदेश सरकार में नहीं है? एक मटकी छूने पर बेटे को मार दिया जाता है, बड़े शर्म की बात है। और हमारे आरक्षण पर गए हुए एमपीएमएलए वो कप्तान वो इसलिए सो रहे हैं, ये आरक्षण को हथियार बनाकर तुम्हारे पर इस्तेमाल किया जा रहा है। ये बाबा साहब ने आज से जब आरक्षण की व्यवस्था लोग कभी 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 आपको अगर आरक्षण लेना है, अगर ये आरक्षण आपको पूर्ण रूप से लागू कराना है, तो मैं युवाओं पर आपसे ये अपील करने के लिए आया हूं। मुझे इस मंडल के लोगों ने यह कहा कि भैया हम तुम्हारा रोड शो कराना चाहते हैं। मैंने कहा मैं बहुजन समाज का फर्जी बेटा नहीं हूं, मैं अगर तुम्हारे बीच में आऊंगा तो तुम्हारे अधिकारों की बात लेकर आऊंगा, तो मुझे मेरा समाज सुनने आए, मेरे समाज के लोग जो मुझे सुनने आए उनको पता लगे कि मेरा बेटा मेरा भाई हमारे अधिकारों की लड़ाई लड़ने के लिए आया। और मैं ये बताने के लिए आया तुम्हें आरक्षण और जमीन की लड़ाई अब देश के अंदर बहुत दिनों में किसी लड़ाई चल रही है, तो मैं पूछना चाहता हूं क्या इस लड़ाई को मजबूती से लड़ोगे? हाथ खड़े करके बताओ इस लड़ाई में साथ दोगे? क्या इस लड़ाई में साथ दोगे? आंदोलन में जेल भी जाना पड़ सकता है तो जेल जाओगे, अगर दिल्ली बुलाना पड़ा तो दिल्ली आओगे। हमने आपको जमीन की बात बता दिया। जब बहुजन समाज के लोगों आर्टिकल 16 कै और खै में, संविधान के आर्टिकल 16 कै में और खै में तुम्हें जमीन रखने को जुगाड़ दिया है, लेकिन सरकार ने क्या किया? पूरी सरकारों ने जो 5-5 मिलियन की जमीन हमारे लोगों को दी थी, उस जमीन में हमारा बहुजन समाज अपनी खेती करता था और उस खेती से अपने बच्चों का पेट पालन करता था और जो रोज की कमाई करता था उससे अपने बच्चों को शिक्षित करता था। इस मनुवादी सरकार को पता लगा कि जमीनों से ये दलित और मुस्लिम और पिछड़े लोग मजबूत हो जाएंगे, ये बैकवर्ड मजदूर से किसान बन जाएगा, ये दलित लोग मजदूर से किसान बन जाएंगे, अपना खाएंगे अपना कमाएंगे, तो क्यों नहीं उनकी जमीनें वापस छीन ली जाएंगी? वो 5-5 मिलियन की जमीनें सरकार ने वापस ले ली, और जबकि सरकार को उन जमीनों को वापस लेने का कोई अधिकार नहीं है, ये हमारा फंडामेंटल राइट है, ये संविधान में हमें अधिकार बाबा साहब अम्बेडकर देकर गए हैं। जब हमारे लोगों से जमीनें छीनी गई, आज हमारा समाज जो दिहाड़ी और मजदूरी करता है उन्हीं पैसों से अपने बच्चों का पेट पालन करता है और उन्हीं पैसों से अपने बच्चों के रिश्ते नाते करता है, तो हमारे हाथ बांटने का जो सरकार ने काम किया है, मैं चाहता हूं कि बहुजन समाज को जमीनें वापस मिल जाए। और मैं ये बात इसलिए पूरी जिम्मेदारी और पूरे होश हवास में कह रहा हूं कि बहुजन समाज के लोगों, हमने आंदोलन पहले भी किए हैं, ऐसा कोई जिला नहीं जो मनजीत सिंह नोटेल और बीमार में से हिला नहीं। और सरकार को जब हमने चाहा दिल्ली के अंदर जब नाक कटवाई आप जानते हो,
چاہے وہ دو پھیل کا معاملہ ہو اور چاہے وہ دلی پورا آباد ہو سرکار کے نیتاؤں کے بھائی کو گھنٹ کر کے آگے کہنا پڑا ہم تمہاری بات مان لیں گے تو آپ نے اپنے بیٹوں کو مجبور اتنے ہاتھ مجبور کیے ہیں میرے ہاتھ آپ نے اتنے مجبور کر دیا کہ میں تمہاری بات کو سرکار کے سامنے مجبوری سے رکھ سکوں لیکن میں چاہتا ہوں میں سور بلیا ہنگامہ کھڑا کرنا میرا مقصد نہیں بہجن سماج کے لوگ ہنگامہ کھڑا کرنا میرا مقصد نہیں کسی بھی صورت میں یہ میرے بہجن سماج کی صورت بدلنی چاہیے بس میرا یہ مقصد ہے کسی بھی صورت میں یہ صورت بدلنی چاہیے اور بہجن سماج کے لوگوں میں آپ سے کہنے کے لیے آؤں یہ بتانے کے لیے آؤں اس آندولن کا آپ لوگ گاؤں گاؤں پرچار کریں اس آندولن کو آپ گاؤں گاؤں پہنچائیں کہ بھیم آرمی آرکشن اور جمین کے لیے مجبوری سے لڑائی لڑ رہی ہے اور ہم اس آندولن کو پورے دیش میں جن جن تک لے کر جا رہے ہیں اور میں آپ اتیاچار اور شوشن کی بات بتاؤں کہ جب تک بہجن سماج کے لوگ گھر سے نہیں نکلو جب تک آپ لوگ میری بہنوں جب تک بارہ سال کو نہیں پڑھو گے جب تک چھترپتی ساہو جی مہاراج برسا منڈا جوتیبا پھولے صاحب کو نہیں پڑھو گے تمہارا اتار نہیں ہو سکتا بابا صاحب ڈاکٹر امبیڈکر کہہ کر گئے کہ اگر مجھے منوادی ویوستھا کا کچھ پھڑ نہ ہوتا اگر میرا منوادی ویوستھا جب کھڑنا کھڑا ہوتا تو جب سمبھیدھان نہیں تھا تو نہ تمہاری کوئی سنتا تھا نہ کوئی میری سنتا تھا بے قائم میں ان بزرگوں کو لاٹیاں ماری جاتی تھی بہنوں کا اپمان ہوتا تھا ان کی آبری لوٹ ہو جاتی تھی کوئی دیش کے اندر سننے والا نہیں تھا لیکن اس آج کی اتنی حیثیت تو میرے بزرگوں کا اپمان کر دے میری بہنوں کا اپمان کر دے ہے کسی کی حیثیت کیونکہ دیش کے اندر بابا صاحب نے دیا ہوا بھارتیہ سمبھیدھان آج جیتا ہے اور اس سمبھیدھان کو زندہ رکھنے کے لیے بھیم آرمی اس سمبھیدھان کو لاگو کرنے کے لیے بھیم آرمی اس سمبھیدھان کو سشکت کرنے کے لیے بھیم آرمی بھکت سے بھی اور یدھ سے بھی 24 گھنٹے تتپر ہے اس دیش کی سرکار کا آج فوج کا ملے میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ جو دیش کی سشکت کے لیے دیش کی عوام کے لیے دیش کی جنتا کے لیے دیش کے دلت مسلم پچھڑا غریب مزدور کسانوں کے لیے جو بھارتیہ سمبھیدھان قبول دیش کے اندر ہوا ہے اس کے لیے بھیم آرمی یدھ سے بھی اور بھکت سے بھی 24 گھنٹے تیار ہے بہجن سماج کے لوگوں اور یہ تیار رہنا ہوگا بابا صاحب کہتے ہیں اس میں سمبھیدھان تیار ہوا کہ بھارت وارش کے لوگوں اپنے آپ کو جیوت تب تک ہی سمجھنا اپنے آپ کو سمان اور سمتا اور بندھو کا اس دیش کے اندر لاگو تب تک ہی سمجھنا اس دیش کے اندر لوک تنتر مضبوط تب تک ہی سمجھنا اس دیش کے اندر جن تنتر تب تک ہی مضبوط سمجھنا جب تک زندہ بھارتیہ سمبھیدھان ہے یہ جن دیش کے اندر سمبھیدھان کمزور ہوگا جس دن دیش کے اندر سمبھیدھان آ جائے گی تو یہ سمجھ لینا تم غلامی کی پیڑ میں جکڑتے جاؤ گے تو میں یہ کہنے کے لیے بہجن سماج کے لوگوں کہ سمبھیدھان بچاؤ آندولن جو چلا ہے جو سمبھیدھان بچاؤ یہ یاترا ہم نے شروع کی ہے میں آپ سے بار بار یہ اپیل کرتا ہوں آپ کا بھائی اور بیٹا ہونے کے اندر سے کہ آپ اس آندولن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اس آندولن میں آپ لوگ اس جن جن تک پہنچائے آج کے پہلے جو بھی نیتا ہوئے ہیں انہوں نے اپنے پبلک سٹی کے لیے وہ آئے ہیں وہ اپنی اپنا چہر گرم کرنے کے لیے آپ کی اپیل کر رہے ہیں لوگ ووٹ مانگنے کے لیے آئیں گے سانسد اور ودھایک بننے کے لیے آئے گا میں بہجن سماج کے لوگوں میں پوچھنا چاہتا ہوں تمہارے ادھیکاروں کی بات کون کرے گا جو تمہیں سمبھیدھان میں ادھیکار دیے ان ادھیکاروں کی بات کون کرے گا جو تم پر لوگ لاٹیاں چلتی ہیں گولیاں چلتی ہیں اتیاچار کے لیے کون لڑے گا اس کے لیے تمہارا بیٹا تمہارا بھائی منجیت سنگھ نوٹیال تیار ہو گیا ہے تم نے ایک ایسا بیٹا تیار کر دیا ہے کہ ایسا کوئی نوٹ نہیں بنا دیش کی سرکار مجھے خرید لے اور دیش کی سرکار کی اتنی اوقات نہیں جو منجیت سنگھ نوٹیال کو چھپا دے سرکار نے رائے دو گینگسٹر لڑائی ایسا کوئی نوٹ بن نہیں ہے تو آپ کے بیٹے بن رہی ہیں لیکن ہم نے کہا میں اس سے سرکار کو کہا تمہاری چوکوں پر سر رکھتے نہیں ہیں ہم تمہاری چوکوں پر سر رکھتے نہیں ہیں تمہاری پو پر بندوق ہمیں کیا ڈرائے گی تمہارے باپ سے بھی باپ سے ڈرتے نہیں ہیں